الصفة المشبهة ما اشتق من فعل لازم لمن قام به على معنى الثبوت، وصيغتها مخالفة لصيغة الفاعل على حسب السماع كحسن وصعب وشديد. اسم فاعل اور اسم مفعول کی بحث ختم ہوئی، آج ہم صفت مشبہ کے بارے میں پڑھیں گے بھائی، صفت مشبہ کے بارے میں. دیکھیے آپ صفت مشبہ کی تقریباً وہی تعریف کریں گے جو اسم فاعل کی تھی، معمولی سا فرق ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں الصفت المشبہ، تو ما صفت مشبہ وہ اسم ہے اشتق من فعل کہ جو جس کا اشتقاق کیا گیا ہو فعل سے، یعنی فعل سے بنی ہو، اور فعل بھی کیسا ہوگا، فعل لازم، فعل لازم ہوگا. دیکھا یہ ایک فرق آیا بھائی، اس میں فاعل کی تعریف بھی یہی تھی کہ وہ ایسا اسم ہوگا جس کا اشتقاق کس سے ہوگا، فعل سے، لیکن وہاں لازم کی قید نہیں تھی، وہ فعل لازم سے بھی آتا ہے اور فعل متعدی سے بھی، جبکہ صفت مشبہ صرف کس سے آتی ہے، فعل لازم سے آتی ہے بھائی. فعل سے کیا مراد ہے، مصدر مراد ہے، فعل اصطلاحی مراد نہیں ہے بھائی. لمن قام به، اس ذات کے لیے جس کے ساتھ وہ فعل قائم ہو، على معنی ثبوتی، اور کس معنی میں ہوگی، ثبوت کے معنی میں ہوگی بھائی. تو یہ فرق ہے اس میں فاعل کے ساتھ اس کا بھائی. تو اس کو صفت مشبہ کہتے ہیں کیونکہ یہ مشابہ ہے اس میں فاعل کے بھائی، اور جیسے اس کا اشتقاق فعل سے ہوتا ہے، اس کا بھی اشتقاق فعل سے، لیکن اس کا اشتقاق ہوگا فعل لازم سے، فعل متعدی سے صفت مشبہ نہیں آئے گی بھائی. اور نیز جیسے اس صفت اس میں فاعل جو ہے ایسی ذات پر دلالت کرتا ہے، ایسی ذات کے لیے آتا ہے جس کے ساتھ فعل قائم ہو، اسی طرح صفت مشبہ بھی ایسی ذات کے لیے آتی ہے جس کے ساتھ فعل کیا ہو، وہ فعل قائم ہو، جس کے ساتھ وہ فعل قائم ہو بھائی. جبکہ اس میں مفعول کے اندر آپ نے پڑھا تھا وہ ایسی ذات کے لیے آتا ہے جس پر فعل واقع ہو بھائی، تو یہ ایسی ذات کے لیے آئے گی جس کے ساتھ فعل قائم ہو، تو بہی کی ضمیر فعل کو راجع ہے. اور اعلی معنی ثبوتی، اور کس معنی میں ہوگی، ثبوت کے معنی میں ہوگی، جبکہ اس میں فاعل کس معنی میں تھا، حدوث کے معنی میں، یعنی اس میں وہ تجدد تھا، حدوث تھا ایک چیز کا ہونا، پہلے اس کا وجود نہ ہو اور پھر کیا ہو، اس کا وجود پایا جائے، اور تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے اندر ہوگا. تین زمانوں میں سے، ضارب کا کیا معنی، پٹائی کرنے والا. اب یہ پٹائی کرنا دیکھو، یہ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں ہوگا، جبکہ صفت مشبہ جو ہے وہ ثبوت کے معنی میں ہوتی ہے، یعنی اس میں زمانے کی شرط نہیں ہوتی. آپ نے کہا زید شریف، تو اس کا کیا معنی ہے کہ زید کے لیے شرافت ثابت ہے، کسی زمانے کی اس میں قید نہیں، کہ ماضی میں شرافت ثابت تھی صرف، یا حال میں ثابت ہے، یا صرف مستقبل میں، ایسا نہیں. وصیغتها مخالفة لصیغة الفاعل علی حسب السماع، اور اس کا صیغہ جو ہے، یعنی صفت مشبہ کا صیغہ جو ہے، وہ مخالف ہوتا ہے اس میں فاعل کے صیغے کے، علی حسب السماع، سماع کے اعتبار سے بھائی، علی حسب السماع، سماع کے اعتبار سے بھائی. عربوں سے ہم نے اسی طرح سنا ہے کہ اس کے صیغے کیا ہیں، اس میں فاعل کے صیغوں کے علاوہ ہیں بھائی، اس میں فاعل کے صیغوں کے علاوہ ہیں. حسن وصعب وشدید، جیسے حسن ہے مولانا، یہ صفت مشبہ فعل وزن پر، صعب ہے بھائی، یہ فعل وزن ہے، یہ اس میں دیکھا، اور شدید فعیل وزن ہے، تو فعل فعل فعیل وغیرہ یہ اوزان ہیں، اور ان میں سے کوئی وزن بھی اس میں فاعل والا نہیں ہے، الگ اوزان ہیں. تو بھائی اس کا صیغہ بھائی،
کہتے ہیں اس میں فاعل کے صیغے سے مخالف ہوگا. وَتَعْمَلُ عَمَلَ فِعْلِهَا مُطْلَقًا, اور یہ عمل کرتی ہے صفت مشابہ اپنے فعل والا مطلقاً. اس میں فاعل بھی کس کی طرح عمل کرتا تھا؟ اپنے فعل کی طرح عمل کرتا تھا. صفت مشبہ بھی اپنے فعل کی طرح عمل کرتی ہے, لیکن وہاں پر شرط تھی کہ حال یا استقبال کے معنی میں ہوگا اس میں فاعل تو عمل کرے گا, ورنہ عمل نہیں. جبکہ صفت مشبہ اس کے یہ مطلقاً عمل کرے گا اپنے فعل والا, یعنی اس میں کسی زمانے کی کوئی شرط نہیں, زمانے کی شرط نہیں ہے. اس لیے کہ یہ آپ نے پڑھا ثبوت کے معنی میں ہوتا ہے, اس میں زمانے کے زمانہ کا اعتبار نہیں ہوتا کہ حال ہے یا استقبال ہو رہا ہے. ہاں البتہ وہ جو عمل کے لیے پہلی شرط اس میں فاعل کی کیا تھی کہ وہ حال یا استقبال کے معنی میں ہو, اور دوسری شرط کیا تھی کہ چھ چیزوں میں سے کسی ایک چیز پر کیا ہو, اس کا اعتماد ہو, اعتماد ہو بھائی. تو یاد رکھیں پہلی شرط کی ضرورت نہیں اس میں بھائی, پہلی شرط اس میں نہیں ہوگی معتبر بھائی, یعنی زمانہ حال استقبال وغیرہ کی قید نہیں ہوگی. ہاں البتہ ان چھ چیزوں میں سے پانچ پر اس کا اعتماد, پانچ میں سے کسی ایک پر اعتماد ہونا ضروری ہے بھائی. یا تو اس کا اعتماد ہو مبتدا پر, یا اس کا اعتماد ہو ذوالحال پر, یا اس کا اعتماد ہوگا موصوف پر, یا حرف استفہام پر, یا حرف نفی پر. اس میں موصول پر اس کا اعتماد نہیں بھائی, پانچ چیزیں اس میں موصول پر اعتماد اس لیے نہیں کہ وہاں پر اس میں فاعل پر جو الف لام آتا تھا وہ آپ نے پڑھا تھا, وہ کیا ہے؟ الف لام اسمی ہے, اس میں موصول ہے. جبکہ صفت مشبہ کے اندر جو الف لام آتا ہے وہ اس میں موصول نہیں, اس میں موصول تو وہ ہے جو صرف اس میں فاعل اور اس میں مفعول پر داخل ہوتا ہے. تو اس کا اعتماد پانچ چیزوں میں سے کسی ایک پر ہوگا, البتہ زمانے کی کوئی شرط وغیرہ نہیں ہے اس میں بھائی قید. وَتَقْسِيمُ مَسَائِلِهَا أَن تَكُونَ الصِّفَةُ بِاللَّامِ أَوْ مُجَرَّدَةً, جی یہاں سے اس کے مسائل کی تقسیم کر رہے ہیں بھائی. اس کے لیے آپ ایک نقشہ بنا لیجئے بھائی, جی نقشہ بنا لیں, اس سے آپ آسانی سے پورا مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. تو نقشہ بھائی چوڑائی کی طرف بناؤ بھائی, چوڑائی صفحے کی چوڑائی کی طرف ہو, کیونکہ چھ خانے بننے ہیں بھائی لمبائی دونوں طرف, کل چھ خانے بننے ہیں. تو چوڑائی میں بناؤ تو نقشہ صحیح بنے گا, صفحے کی لمبائی کے رخ بناؤ تو چھ خانے بنانا مشکل ہوں گے بھائی. اور جو مثالیں ہیں وہ کھلی کھلی لکھنی چاہیے بھائی, پھر ہر ایک کا حکم ساتھ آپ لکھ سکتے ہیں. جی صفحے کے اوپر درمیان میں بھائی وسط میں لکھیے الصفۃ المشبہ, یا یوں کر لیں اردو میں لکھ لیں صفت مشبہ کی مسائل بھائی, صفت مشبہ کے مسائل صفحے کے اوپر لکھیں اور وسط میں لکھیں بس, صفت مشبہ کے مسائل. آپ اس کے وسط سے نیچے کو لکیر کھینچیں تاکہ صفحے کے دو حصے بن جائیں بھائی, اس کے وسط سے لکیر کھینچیں تاکہ صفحہ دو نصف, آدھا ایک طرف رہ جائے گا آدھا دوسری طرف بھائی, دو حصے بن جائیں. لگا لی لکیر بھائی؟ اب ایک طرف لکھئے صفت باللامی, یہ اوپر عنوان سا ہو وسط میں لکھو صفت باللامی, مثل الحسن, مثل الحسن,
دوسری طرف لکھئے صفتن مجردتن، صفتن مجردتن، مثل حسن، مثل حسن لکھ لیا بھائی، مثل حسن. ایک طرف آپ نے کیا لکھا، صفتن باللامی، اس کے پورے کے نیچے لکیر لگا دیں، صفتن باللامی مثل، مثل الحسن لگا دی لکیر بھائی. دوسری طرف بھی بھائی صفتن مجردتن کے نیچے بھی لائن لگا دیں بھائی. اب دونوں طرف تین تین عنوان دینے ہیں بھائی، ان کے نیچے پھر لکھیں گے، سمجھ میں آیا؟ یعنی تین تین خانے دونوں طرف بن جائیں گے، تین ایک طرف تین دوسری طرف. تو ایک طرف لکھئے بھائی صفت باللام جو لکھا ہے اس کی طرف جانب میں لکھئے، پہلا ہے معمول مضاف، معمول مضاف، اس کے ساتھ تھوڑا فاصلہ دے کے لکھیں معمول باللامی. تین خانے چاہیے بھائی، ایک جانب میں بھی تین خانے بنیں گے، دوسری جانب میں بھی تین خانے بنیں گے بھائی، اسی ترتیب سے لکھنا بھائی، سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یا دو دو لکیریں لگا لو دونوں طرف تاکہ تین تین خانے بن جائیں دونوں طرف. تو ایک کیا لکھا بھائی، معمول مضاف، دوسرے میں لکھیں معمول باللامی، اسی میں اسی جانب میں بھائی. صفحے کے دو حصے بنائے یا نہیں آپ نے؟ تو ایک ہی جانب بھائی، جیسے یہ دو حصے بنے آگے دونوں طرف اب تین تین خانے اور چاہیے بھائی. ایک بنا لو، کیا لکھو؟ معمول مضاف، دوسرا لکھیں معمول باللامی. ان کے نیچے مثالیں آتی جائیں گی، ہر ایک کے نیچے تین تین مثالیں پھر آئیں گی، چار تین تین بھائی. معمول باللامی. تیسرا لکھیں معمول مجرد عنہما، آ رہے ہیں پورے کے نہیں آ رہے بھائی؟ جی یہ تین خانے ہیں، پہلا کیا ہے معمول مضاف، دوسرا کیا ہے معمول باللامی، تیسرا ہے معمول مجرد عنہما. ان تینوں کے نیچے معمول مضاف پورے کے نیچے لکیر لگائیں اور نیچے لکھیں وجہہ، وجہہ اسی کے نیچے لکھیں بالکل ساتھ ملا کر. معمول مضاف کے نیچے پورے کے نیچے لکیر لگا کر ساتھ ہی نیچے لکھتے ہیں وجہہ. آگے کیا لکھا تھا بھائی؟ معمول باللامی، اس کے نیچے بھی پورے کے نیچے لکیر لگائیں اور نیچے ساتھ لکھتے ہیں الوجہ. اور تیسرا کیا ہے معمول مجرد عنہما، اس پورے کے نیچے لکیر لگائیں اور نیچے لکھیں وجہن، وجہن. لکھ لیا بھائی؟ بھائی دوسری جانب میں بھی آپ اسی طرح یہ تینوں عنوان دیں اسی انداز میں. پہلا کیا لکھیں؟ معمول مضاف، دوسرا معمول باللامی، تیسرا معمول مجرد عنہما، معمول مجرد عنہما، اور معمول مضاف کے نیچے کیا لکھنا ہے بھائی؟ پہلے میں کیا لکھا تھا؟ وجہہ، وہی یہاں پر بھی لکھیں بھائی وجہہ. دوسرے کے اندر معمول باللام کے نیچے لکھیں الوجہ، اسی طرح الوجہ.
تیسرا جو ہے معمول مجرد عنہما، اس کے نیچے اسی طرح وجہ لکھیں صرف، یہاں تک لکھ لیا بھائی؟ دیکھیے بھائی، بحث ہے صفت مشبہ کی، مصنف آپ کو بتلائیں گے کہ صفت مشبہ کے مسائل 18 قسم پر ہیں، اب وہ 18 قسمیں ہم بنائیں گے۔ سب سے پہلے صفت مشبہ کی تقسیم کی کہ صفت مشبہ یا تو معرف باللام ہوگی یا مجرد ہوگی، یعنی معرف باللام، جیسے الحسن، دیکھو یہ صفت مشبہ ہے اور معرف باللام ہے، اس پر کیا داخل ہو رہا ہے؟ الف لام، جبکہ دوسری طرف لکھا حسن، اس پر یہ مجرد ہے مولانا، اس پر کوئی الف لام داخل ہے نہیں، تو دو کی صفت مشبہ یا معرف باللام ہوگی یا بغیر الف لام کے ہوگی۔ پھر ان کا معمول جو ہے یا تو مضاف ہوگا، جیسے وجہ ہو، وجہ کا لفظ مضاف ہے ہا ضمیر کی طرف بھائی، کیونکہ میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا کہ جس اسم کے ساتھ بھی ضمیر متصل آ جائے تو آپس میں کیا ترکیب کریں گے ان کی؟ مضاف مضاف الیہ بنائیں گے ان کو۔ تو وجہ ہو، دیکھو اس میں صفت نے عمل کرنا ہے، تو یہ معمول ہوا، اور معمول بھی کس قسم کا ہے؟ وجہ ہو، یہ وجہ مضاف ہو رہا ہے کس کی جانب؟ ہا ضمیر کی جانب بھائی۔ تو یا پھر معمول کیا ہوگا اس کا؟ باللام ہوگا، جس میں یہ عمل کر رہی ہے باللام، یعنی اس پر الف لام داخل ہوگا، جیسے الوجہ، جیسے کیا ہے؟ الوجہ۔ اور یا پھر معمول مجرد عنہما، ان دونوں سے خالی ہوگا، یعنی نہ مضاف ہوگا، یعنی اس میں اضافت بھی نہیں ہوگی اور اس میں الف لام بھی نہیں ہوگا، جیسے وجہن بھائی، جیسے تو وجہن کے اندر دیکھو اس کی اضافت بھی نہیں ہو رہی اور اس پر الف لام بھی داخل نہیں۔ اسی طرح دوسری جانب میں بھی ایک تو جو صفات الف لام کے بغیر ہے بھائی، وہ بھی عمل کرے گی، تو اس کا معمول یا تو کیا ہوگا؟ مضاف ہوگا، اور وہ کیا ہے؟ وجہ ہو، اور یا کیا ہوگا؟ معمول اس کا لام کے ساتھ آئے گا، لامتا، تو وہ جیسے الوجہ، یا اضافت بھی نہیں ہوگی اس میں اور لام تعریف بھی نہیں ہوگا، جیسے وجہن۔ یہاں تک تقسیم سمجھ میں آگئے سب کو بھائی؟ اب وہ اوپر والا جو ہے الحسن بھائی، ایک جانب دیکھیے، معرف باللام کیا تھا اوپر؟ الحسن، نیچے کیا ہے؟ معمول کیا ہے اس کا بھائی؟ پہلی قسم کیا ہے؟ صفت کس کے ساتھ ہوگی؟ معرف باللام ہوگی، الحسن، اور آگے اس کا معمول ہے بھائی۔ اب یہ معمول یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ صفت کون سی؟ معرف باللام ہو، صفت کس کے ساتھ آئے گی؟ یعنی الحسن کی جانب میں دیکھیے، تو الحسن معرف باللام ہے، اور اس کا معمول جب مضاف ہو، کیا ہو؟ یہ وجہ ہو، یہ وجہ ہو یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا، صورت سمجھ میں آئی؟ تو الحسن کو ملا دیں وجہ ہو کے ساتھ، اس کے نیچے لکھیں بھائی، تھوڑا فاصلہ دے کر یہ وجہ ہو کے نیچے لکھیں بھائی، پہلی صورت کیا بنے گی؟ الحسن وجہ ہو، الحسن وجہ ہو، تو دیکھا وہ ہر ایک کو اسی طرح ہر ایک کے ساتھ الحسن کو ملاتے جائیں گے۔ الحسن کو ہم نے کس کے ساتھ ملا دیا؟ وجہ ہو کے ساتھ، اور یہ وجہ ہو میں پھر میں نے بتایا یہ مرفوع بھی آ سکتا ہے، منصوب بھی آ سکتا ہے اور مجرور بھی۔ تو کیا لکھا آپ نے؟ الحسن وجہ ہو، ہا پر ضمہ بھی ڈالیں، پتہ چلے یہ رفع دے رہا ہے وجہ ہو کی ہا پر بھائی۔ اسی کے نیچے نصب والی حالت بھی لکھیں، الحسن وجہ ہو، الحسن وجہ ہو، لکھ لیا بھائی؟ اسی کے نیچے آپ جر والی حالت بھی اسی کی لکھ لیں، الحسن وجہ ہی، الحسن وجہ ہی،
صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ صفت کون سی ہے؟ معرب باللام. اور معمول کیا ہے؟ مضاف ہے. اور پھر یہ معمول مضاف جو ہے اس میں رفع بھی آ سکتا ہے، نصب بھی آ سکتا ہے، اور جر بھی آ سکتا ہے. آپ نے تینوں مثالیں لکھ لیں. الحسن وجہہ، دیکھو رفع آ رہا ہے معمول پہ. الحسن وجہہ، دیکھو معمول پہ کیا رہا ہے، صفت نصب دے رہی ہے. یا الحسن وجہی، یہاں پر کیا ہے، معمول پر جر آ رہا ہے. اب اگلے معمول باللام جو ہے الوجہ، اس کے نیچے بھی اسی طرح تین صورتیں بن جائیں گی. صفت کو ساتھ ملا دیں، الحسن الوجہ، الحسن الوجہ، اسی کے نیچے دوسری نصب والی حالت الحسن الوجہ، الحسن الوجہ، اور اسی کے نیچے تیسری حالت الحسن الوجہ، الحسن الوجہ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ صفت کس قسم کی ہے؟ معرب باللام. اور معمول بھی کیا ہے؟ وہ بھی معرب باللام ہے. تو اس کو ساتھ ملایا الحسن الوجہ. اور پھر یہ معمول مرفوع بھی آ سکتا ہے، منصوب بھی آ سکتا ہے، اور مجرور بھی آ سکتا ہے. تو مرفوع آئے گا تو الحسن الوجہ، منصوب آئے گا تو کیسے پڑھیں گے، الحسن الوجہ، اور اگر مجرور آئے گا تو کیا پڑھیں گے، الحسن الوجہ. اب وہ تیسرا جو معمول مجرد عنہما، اگر معمول اضافت اور لام دونوں سے خالی ہوا تو اس میں بھی اسی طرح تین وجہیں پڑھیں گے بھائی. الحسن وجہن، اس کے نیچے لکھیں الحسن وجہن، الحسن وجہن، یہ الف کے ساتھ آئے گا وجہن، الحسن وجہن اور الحسن وجہن، الحسن وجہن لکھ لیا بھائی؟ بات سمجھ، مشکل تو نہیں ہے بات بھائی؟ جی آسان مسئلہ ہے بھائی. تو دیکھو صفت جب معرف باللام ہو تو اس کا معمول یا تو مضاف ہوگا، یا معمول بھی کیا ہوگا، معرف باللام ہوگا، یا معمول ان دو اضافت اور لام دونوں سے کیا ہوگا، خالی. تو معمول مضاف کی کیا مثال ہے، وجہہ، اور معمول معرف باللام کی کیا مثال ہے، الوجہ، اور معمول مجرد عنہما اس کی کیا مثال ہے، وجہ. تو بس الحسن ہوگا اور اس کے ساتھ یہ معمول ملا دیں. پہلا کیا ہے جو مضاف ہے، الحسن وجہہ، تو اب یہ وجہہ معمول ہے صفت کا، اور پھر صفت اس میں کبھی رفع دے گی، کبھی نصب دے گی، اور کبھی جر. تو تین صورتیں ہوئیں، الحسن وجہہ، الحسن وجہہ، الحسن وجہہ. اسی طرح اگر معمول باللام ہو تو وہاں بھی تین حالتیں آ گئیں، الحسن الوجہ، الحسن الوجہ، الحسن الحسن الوجہ. اور اگر معمول میں نہ اضافت ہو نہ اس پر لام داخل ہو تو وہاں بھی تین حالتیں آ گئیں، الحسن وجہن، الحسن وجہن، الحسن وجہن. دوسری جانب میں بھی اسی طرح تین تین مثالیں بنیں گی، لیکن وہاں کیا ہے، صفت الف لام سے خالی آئے گی. تو جب معمول کیا ہے، مضاف ہے، وجہہ، اس کے نیچے بھی تین حالتیں لکھیں، کیا لکھیں گے، حسن وجہہ، حسن وجہہ، رفع دے رہی ہے، حسن وجہہ، دوسری مثال ہے حسن وجہہ، تیسرا حسن وجہہ، اضافت کی وجہ سے تنوین گر گئی، حسن وجہہ، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ بالکل وہ پہلے خانہ جو بنایا اس کی طرح ہے، صرف حسن پر الف لام نہیں آئے گا. تو کیا ہوئی تین قسمیں،
حسن وجهه حسن وجهه حسن وجهه تنوین گر گئی اضافت کی وجہ سے. جی اگلا معمول کیا تھا؟ جی حسن کا اگلا معمول ہے معرب باللام ہے الوجہ. اس میں بھی یہ تین حالتیں آئیں گی، حسن الوجہ، حسن الوجہ، اس کے نیچے کیا لکھیں گے؟ حسن الوجہ، حسن الوجہ. اور تیسری مثال کیا بن جائے گی؟ حسن الوجہ، تنوین گر جائے گی، حسن الوجہ. تو دیکھا جب معمول معرب باللام ہو تو اس میں بھی کتنی صورتیں بن گئیں؟ تین صورتیں بن گئیں بھائی، تین صورتیں. معمول یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور. حسن الوجہ، حسن الوجہ اور حسن الوجہ، تین آ گئے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی تیسری قسم بھائی، جہاں معمول دونوں سے خالی تھا، یعنی نہ اس میں اضافت تھی نہ لام تھا، اور وہ کیا تھا؟ وجہن. اب اس کے ساتھ اس حسن کو ملا دیں، حسن وجہن، حسن وجہن، نیچے آئے گا حسن وجہن، حسن وجہن. اور حسن وجہن، حسن وجہن، تنوین گر گئی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر بھی کل کتنی صورتیں بن گئیں؟ جی تین. تو اس وہ صفات جو الف لام سے خالی ہو، حسن، نو صورتیں اس میں بنی، اور نو ہی صورتیں کس میں بنی؟ وہ صفہ جو معرب باللام ہو، الحسن. تو کل کتنی ہو گئیں؟ 18 بھائی. سمجھ میں آئی بھائی؟ تو صفت جب مجرد ہو یعنی خالی ہو الف لام سے، جیسے حسن ہے، تو پھر اس کا معمول بھی یا تو مضاف ہوگا یا کیا ہوگا؟ معرب باللام ہوگا، یا ان دونوں سے کیا ہوگا؟ خالی. مضاف کی مثال ہے جو معمول ہو وجہوہ، اور جو معرب باللام ہو اس کی کیا مثال ہے؟ الوجہ. اور جو ان دونوں سے خالی ہو اس کی کیا مثال ہے؟ وجہن. پھر ان تینوں معمولوں کے اندر تین تین حالتیں ہیں، رفع ہوگا، نصب یا جر. تو کیسے پڑھیں گے؟ حسن وجہہ، حسن وجہہ، حسن وجہہ. اور اگر معرب باللام ہو تو کیسے پڑھیں گے؟ حسن الوجہ، حسن الوجہ اور حسن الوجہ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور اگر خالی ہو دونوں سے بے معمول تو کیسے پڑھیں گے؟ حسن وجہن، حسن وجہن اور حسن وجہن. جی اب یاد رکھیے، اب آپ کے پاس یہ 18 صورتیں آ گئیں، ان میں یہ پانچ قسم پر ہیں ان کے احکام بھائی. ان کے احکام کتنی قسم پر ہیں؟ پانچ. بعض ان میں سے ممتنع ہیں، جائز ہی نہیں بعض صورتیں بھائی. بعض صورتیں کیا ہیں؟ جائز ہی نہیں ہیں. بعض صورتیں وہ ہیں جن میں اختلاف ہے بھائی. تو کتنی ہو گئی؟ دو قسم. بعض صورتیں ممتنع ہیں، جائز ہی نہیں ہے، بعض صورتوں میں اختلاف ہے. اور بعض صورتیں احسن ہیں، بعض صورتیں حسن ہیں، اور بعض صورتیں قبیح ہیں بھائی. کتنی قسمیں ہو گئیں؟ پانچ. پہلی کیا؟ بعض قسمیں کیا ہیں؟ ممتنع ہیں، جائز ہی نہیں. بعض صورتیں کیا ہیں؟ ان میں اختلاف ہے، دو ہو گئے. تیسرا، بعض صورتیں کیا ہیں؟ احسن ہیں، تین ہو گئے. بعض صورتیں حسن ہیں، چار. اور بعض صورتیں قبیح ہیں، پانچ بھائی. تو یا تو یہ
کوئی ممتنع ہوں گی یا ان میں اختلاف ہوگا یا احسن ہوں گی یا حسن ہوں گی یا قبیح ہوں گی. پانچ صورتیں ممتنع بھائی یاد رکھو ان میں سے الحسن وجہی، یہ پہلی صورت یہ ممتنع ہے بھائی، جس میں بھائی صفت معرف باللام ہے اور معمول مضاف ہے بھائی، معمول کیا ہے مضاف ہے بھائی. بھائی صورت مل گئی بھائی، تو پہلی صورت کیا ہے ممتنع ہے بھائی. ممتنع کون سی صورت ہے؟ الحسن وجہی. یہ صورت مل گئی بھائی آپ کو، یہ الحسن صفت جو معرب باللام ہے اور مضاف جو تھا معمول جو تھا وہ مضاف تھا، اور پھر اس معمول مضاف کو صفت کیا دے رہی ہے؟ جر دے رہی ہے. یہ والا نا یہ صورت ممتنع ہے. اسی طرح وہ ایک دوسری صورت الحسن وجہن، الحسن وجہن یہ صورت بھی ممتنع ہے بھائی. الحسن وجہن والی صورت مل گئی بھائی، الحسن وجہن. تو الحسن وجہی اور الحسن وجہن یہ دو صورتیں ممتنع ہیں، جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ وجہ یہ مولانا، پہلی صورت جو ہے الحسن وجہی، یاد رکھو یہ صفت کی اضافت ہو رہی ہے، اس وجہ سے یہ جر دے رہی ہے وجہ کو بھائی. الحسن وجہی، یہ وجہی پر جر کیوں آ رہا ہے؟ کہ یہ الحسن اس کی طرف کیا ہے؟ مضاف ہے. کیا ہے؟ تو اضافت کی وجہ سے جر آیا. اور یہ ہے اضافت لفظیہ بھائی، اور اضافت لفظیہ کسے کہتے ہیں؟ آپ نے کیا پڑھا تھا کہ صفت کا صیغہ مضاف ہو اپنے معمول کی طرف. تو الحسن صفت کا صیغہ ہے اور مضاف ہو رہا ہے کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف بھائی، معمول کی طرف. تو اب یہ اس لیے یہ جر آیا اس پر، لیکن یہ صورت ممتنع ہے، اس لیے کہ اضافت لفظی کا فائدہ کیا ہے؟ وہ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے. کیا فائدہ ہے؟ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے. اور وہ تخفیف کیا کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ تخفیف یا تو تنوین کو گرا دے گی، مثلا ضارب زیدن، یہاں کیا ہوا بھائی؟ تنوین گر گئے. یا قائم مقام تنوین گر جائے گا، یعنی نون تثنیہ اور نون جمع گر جائے گا، ضارب زیدن، ضارب زیدن. تو تخفیف آتی ہے اضافت لفظیہ سے مولانا، یا تو تنوین گر جاتی ہے یا قائم مقام تنوین. اور اسی طرح اگر آگے آنے والے معمول بھائی، الحسن کا معمول کون ہے یہاں پر بھائی؟ وجہ ہو. اگر صفت کا معمول جو ہے وہ مضاف الیہ ہے، تو پھر اس کے ساتھ اگر موصوف کی ضمیر ہو، یہ ہا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ موصوف کو. ہا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ تو اگر موصوف معمول مضاف ہو اور اس کے ساتھ صفت کی ضمیر ملی ہوئی ہو، تو پھر وہ صفت کیا، وہ ضمیر کیا ہے؟ وہ گر جائے گی، اس سے کیا ہوگی؟ اس سے گر جائے گی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اضافت لفظی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تخفیف کا. اور وہ تخفیف کیسے آتی ہے؟ تنوین بھی گر جاتی ہے اور قائم مقام تنوین بھی. اور اگر معمول کے ساتھ موصوف کی ضمیر لگی ہوئی ہو، تو وہ ضمیر بھی گر جاتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ گر جاتی ہے. تو الحسن وجہی، دیکھو اس کے ساتھ کون سی ضمیر ملی ہوئی ہے؟ موصوف کی ضمیر ملی ہوئی ہے. تو یہاں پر اس ضمیر کو گر جانا چاہیے، اور اس کے عوض میں چونکہ تعریف چلی گئی، وجہ ہو مضاف مضاف الیہ مل کر کیا بن رہے ہیں؟ معرفہ یا نکرہ ہے وجہ ان کا لفظ بھائی؟ بھائی ضمیر کی طرف جو مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جایا کرتا ہے؟
معرفہ بن جاتا ہے تو وجہ ہی کا لفظ یہاں پر کیا ہے معرفہ اس سے پھر کیا کرنا چاہیے ضمیر کو گرا دینا چاہیے اور ضمیر جب گرائیں گے پھر تو وجہین کیا رہ جائے گا نکرہ لہٰذا اس کے عوض میں پھر الف لام لے آتے ہیں اس پر کیا لے آتے ہیں الف لام لے آتے ہیں اور کیسے پڑھتے ہیں الحسن الوجہ کیسے پڑھتے ہیں صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی کہ اضافت لفظیہ تخفیف کا فائدہ دیتی ہے اور وہ تنوین کو اور قائم مقام میں تنوین کو گرا دیتی ہے نیز اگر معمول کے ساتھ کیا ملی ہوئی ہو موصوف کی ضمیر ملی ہوئی ہو تو اس ضمیر کو بھی کیا کر دیتے ہیں گرا دیتی ہے صورت سمجھ میں آگئے سب کو تو یہاں دیکھئے یہ اضافت ہے لفظی بھئی اور اضافت لفظی صرف فائدہ دیتی ہے تخفیف کا اور یہاں کسی قسم کی کوئی تخفیف نہیں آ رہی الحسن وجہی مضاف مضاف الیہ ہیں آپ بتلائیے اس تنوین کی الحسن سے تنوین گری ہے اضافت کی وجہ سے الحسن سے تو کوئی تنوین نہیں گری اس لیے کہ اس پر تو تنوین آ ہی نہیں سکتی تھی کہ اس پر کیا داخل ہوا ہے الف لام تو تنوین تو اضافت سے پہلی الف لام کی وجہ سے گر چکی ہے بھئی تو لہذا تنوین یا قائم مقام تنوین گرا یہاں پر تنوین نہیں گری بھئی اور نیز آگے بھئی وجہ ہی کے اندر معمول کے ساتھ کس کی ضمیر ملی ہوئی ہے موصوف کی تو تخفیف کی یہ صورت بھی تھی کہ اس معمول کے ساتھ جب موصوف کی ضمیر ملی ہوئی ہو تو اس ضمیر کو کیا کرنا چاہیے گرا دینا چاہیے لیکن کیا یہاں گرائی گئی ضمیر ضمیر بھی نہیں گرائی گئی تو کسی قسم کی تخفیف نہیں آئی اور ہے تو اضافت لفظی تو لہٰذا یہ جائز نہیں کیونکہ اضافت لفظی تو کس لیے کی جاتی ہے تخفیف کے لیے اور یہاں تو کسی بھی قسم کی تخفیف کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا صورت سمجھ میں آگئی بھئی اور نیز الحسن وجہن یہ صورت بھی ممتنے ہے الحسن یہ دوسری صورت یہ بھی ممتنے ہے بھئی یہ کیوں ممتنے ہے بھئی اس لیے کہ اس میں الحسن مضاف ہے اور وجہن کیا ہے مضافون الیہ ہے اور مضاف نکرہ ہوتا ہے اور مضافون الیہ کو کیا کرتے ہیں معرفہ لیکن یہاں پر تو عکس ہو رہا ہے مضاف معرفہ ہے اور مضافون الیہ کیا ہے نکرہ ہے اس لیے یہ صورت بھی جائز صورت سمجھ میں آگئی بھئی تو یہ الحسن وجہن بھی جائز نہیں دوسرا بات کس میں وہ ہے جن میں اختلاف ہے بھئی وہ کونسی صورت ہے جی بھئی وہ ہے حسن بغیر الف لام کے جو ہے حسن وجہی ہی اس میں اختلاف ہے بھئی حسن وجہی والی صورت مل گئی بھئی سب کو یہ حسن بغیر الف لام کے ہے اور اضافت کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے اس میں اختلاف ہے بعض علماء کہتے ہیں یہ صورت جائز ہے بھئی مگر قبی ہے کیا ہے قبی ہے قباحت کے ساتھ یہ صورت جائز ہے قباحت کے ساتھ قبی ہے بھئی اور بعض کہتے ہیں نہیں بھئی بغیر قباحت ہی کے یہ صورت جائز ہے بغیر قباحت کے ہی یہ صورت تو اس میں اختلاف ہے بعض علماء کہتے ہیں یہ جائز ہے مگر قبی ہے صرف اشعار میں آ سکتی ہے ضرورت کی بنا پر اور بعض علماء کیا فرماتے ہیں یہ قبیح نہیں ہے بلکہ جائز ہے مطلقاً بھئی وہ علماء جو کہتے ہیں یہ قبیح ہے وہ اس کی علت کیا بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں دیکھو حسن وجہی یہ اضافت لفظی ہے کیونکہ صیغہ صفت کا ہے مضاف ہو رہا ہے کس کی طرف اپنے معمول کی طرف اور اضافت لفظی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے اور یہاں پر تخفیف کیا آ رہی ہے حسن سے کیا گر گئی تنوین گر گئی پہلے تھا حسن بھئی پھر جب اضافت کی وجہ کی طرف تو کیا کی ہوئی تنوین گر گئی کیسے پڑھا آپ نے حسن وجہ ہی اور نیز والا نا
وجہ ہی کے آخر میں موصوف کی ضمیر ہے، اور موصوف کی ضمیر معمول کے ساتھ ملی ہوئی ہو تو اس ضمیر کو بھی کیا کر دیتے ہیں، گرا دیتے ہیں، لیکن یہاں پر اس ضمیر کو گرایا نہیں گیا، اس ضمیر کو گرایا نہیں گیا. تو یہ کہنا چاہتے ہیں یہ صورت اس لیے قبیح ہے کہ یہاں پر اضافت لفظی ہے، اور اضافت لفظی کی وجہ سے تخفیف آنی چاہیے، اور ایک تخفیف ہے ادنا درجے کی، ایک تخفیف ہے اعلیٰ درجے کی. ادنا درجے کی تخفیف کیا ہے تھی کہ تنوین گر گئی، کیا ہے، اور اعلیٰ درجے کی تخفیف یہ تھی کہ وہ ضمیر بھی گر جانی چاہیے جو آخر میں ملی ہوئی ہے، وہ بھی کیا ہے، گر جانی چاہیے. تو اعلیٰ درجے کی تخفیف یہاں ممکن تھی، پھر بھی نہیں کی گئی، اس لیے یہ صورت قبیح ہے. اعلیٰ درجے کی تخفیف کیا تھی یہاں پر، ممکن تھی، اس ضمیر کو گرانا ممکن تھا، لیکن تخفیفاً اس کو گرایا نہیں گیا. تو اعلیٰ درجے کی تخفیف کا امکان ہوتے ہوئے وہ تخفیف نہ کرنا، اس لیے یہ صورت کیا ہے، قبیح ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس صورت میں اختلاف ہے. باقی صورتوں میں بھائی بعض صورتیں احسن ہیں، بعض حسن ہیں، اور بعض کیا ہیں، قبیح ہیں. احسن وہ ہیں جہاں پر ان میں ایک ضمیر آئے، کیا ہے، ایک ضمیر آئے، اس لیے کہ یہ صفت مشبہ ہے، اور صفت مشبہ نے صفت بننا ہے اپنے موصوف کے لیے، کیا بننا ہے، صفت بننا ہے موصوف کے لیے، اور تو اس کو موصوف کے ساتھ جوڑنے کے لیے، ربط دینے کے لیے ایک عائد چاہیے. کیا چاہیے، آپ نے پڑھا ہے نہیں، جملے کو جب کسی چیز سے جوڑا جائے تو کس چیز کے ذریعے ربط کیا جاتا ہے، عموماً ضمیر کے ذریعے، اسے کیا کہتے ہیں، عائد. اسی طرح صفت، یہ صفت جو ہے ان کو بھی شبہ جملہ کہتے ہیں، یہ بھی کیا ہے، جملے کے مشابہ ہیں، تو ان کو بھی کسی چیز کے ساتھ جوڑنے کے لیے کیا چاہیے، عائد چاہیے، جی عائد چاہیے، ضمیر چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اب جن تو ضمیر ہمیں ایک ہی چاہیے یا دو چاہیے بھائی، ایک ہی چاہیے عائد. تو وہ صورتیں جن میں ایک ہی ضمیر آئے وہ صورتیں احسن ہیں، کہ ہمیں ضرورت بھی کتنی ضمیروں کی ہے، ایک کی، اور آ بھی کتنی رہی ہیں، ایک ہی ضمیر آ رہی ہے، تو ضرورت کے مطابق ہے پوری پوری، لہذا یہ احسن صورت ہے. دوسری صورت ہے کہ دو ضمیریں آ رہی ہوں والا نا، یہ حسن ہے، اس لیے کہ ضرورت کتنی ضمیروں کی ہے، ایک کی، اور ایک کیا آ گئی، زائد ضمیر آ گئی، لہذا یہ صورت کیا ہوئی، زائد چیز ہونے کی وجہ سے اس میں یہ کم درجے کی ہوئی بھائی. اور تیسری صورت یہ ہے کہ کوئی ضمیر نہ ہو والا نا، کوئی ضمیر اس کے اندر، تو اس صورت میں یہ قبیح ہے. کیا ہے، تو باقی صفت مشبہ والا نا، اس کے مسائل کتنی قسم پر میں نے بتایا، پانچ قسم پر ہیں بھائی. کچھ صورتیں ممتنع ہیں اور کچھ صورتیں کیا ہیں، ان میں اختلاف ہے، اور باقی صورتیں یا احسن ہوں گی یا حسن ہوں گی یا قبی ہوں گی. احسن وہ صورتیں ہیں جن کے اندر ایک ضمیر آئے، حسن وہ صورتیں ہیں جن کے اندر دو ضمیریں آئیں، اور قبیح وہ صورت ہے جن کے اندر کوئی ضمیر بھی، عائد تو چاہیے اور عائد ہے نہیں، تو یہ صورت کیا ہے، قبیح ہے. کیا ہے، قبیح ہے. اب آپ نے مجھے بتلانا ہے بھائی کہ کون سی صورت احسن ہے، کون سی صورت حسن ہے، اور کون سی صورت قبیح ہے، کون سی صورت قبیح ہے. دیکھیے سب سے پہلی صورت بھائی، پہلے کیا ہے، الحسن وجہ، الحسن بتلائیے والا نا اس میں کتنی ضمیریں ہیں، جی ایک ضمیر ہے. کیا ہے بھائی، سب سے پہلے دیکھو الحسن کے اندر ضمیر ہے یا ضمیر نہیں، کیونکہ آپ نے پڑھا ہے جیسے فعل معروف کے لیے فاعل چاہیے، فعل مجہول کے لیے نائب فاعل چاہیے، اسی طرح صفت کے صیغوں کے لیے بھی فاعل چاہیے یا نائب فاعل چاہیے. تو یہ ہے صفت مشبہ، صفت مشبہ کے لیے فاعل چاہیے ہوتا ہے. تو اب آپ نے دیکھنا ہے کہ الحسن کے لیے فاعل اس کے اندر ضمیر ہے یا اس کے اندر ضمیر نہیں. تو الحسن صیغہ صفت کیا ہے، یہ کس کا تقاضا کرتا ہے بھائی، اس لفظ الحسن وجہ پہ ذرا نظر رکھیں، الحسن صفت کا صیغہ ہے، یہ کس کا تقاضا کر رہا ہے، فاعل کا، یہ صرف فاعل کو رفع دے گا،
اور آگے آ رہا ہے وجہو کا لفظ اور اس کو یہ صفت رفع دے رہی ہے، کیا کر رہی ہے؟ معلوم ہوا اس کا فاعل یہ وجہو ہے، الحسن کا فاعل کون ہے؟ اور جب اس کا فاعل آگے آ رہا ہے تو اب اس کے اندر ضمیر ہوگی، اب اس کے اندر ضمیر، بھائی زرابا کے اندر ہوا ضمیر ہے، لیکن جب آپ کہتے ہیں زرابا زیدن تو کیا زرابا کے اندر اب ہوا ضمیر ہوتی ہے؟ اب نہیں ہوتی، کیونکہ آگے زید خود اس کا فاعل، ہوا ضمیر تو ہم اس لیے نکالتے تھے کہ زرابا کے لیے فاعل کی ضرورت ہے، اور جب زید خود آگے فاعل آ رہا ہے تو اب زرابا میں ہوا ضمیر نہیں. اسی طرح الحسن کے لیے فاعل چاہیے، اور فاعل اس کے اندر ضمیر نکالتے ہیں، لیکن جب فاعل آگے خود آ رہا ہے تو اب اس صورت میں اس کے اندر ضمیر نکالنے کی ضرورت نہیں. تو ضابطہ یہ نکلا کہ اگر صفت کے آگے اس کا معمول مرفوع ہو تو اس کے اندر ضمیر نہیں ہوگی، اگر آگے مرفوع نہ ہو تو پھر اس کے اندر، یعنی صفت اگر آگے اس میں ظاہر کو رفع دے رہی ہو تو اس کے اندر ضمیر فاعل کی نہیں ہوگی. بات ہی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہو گئی؟ صفت کے آگے معمول یا تو مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور. اگر اس کا آگے آنے والا معمول مرفوع ہو تو پھر صفت کے صیغے میں کوئی ضمیر نہیں، کیونکہ اس کے لیے کیا چاہیے تھا؟ فائل، اور وہ فائل آگے خود آ چکا تو اب اس صیغے کے اندر کوئی ضمیر. لیکن اگر اس کا معمول منصوب ہو یا مجرور ہو تو پھر اس کے اندر کس کی ضمیر نکالیں گے؟ فائل کی. کس کی ضمیر نکالیں گے؟ بھائی آگے آنے والا معمول تو منصوب ہے یا مجرور ہے، معلوم ہو وہ فائل نہیں، اور صفت کے لیے فائل چاہیے یا نہیں چاہیے؟ فائل چاہیے، تو پھر فائل کی ضمیر نکالنا پڑے. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ اگر آگے آنے والا اسم مرفوع ہو تو صفت کے صیغے میں کیا ضمیر ہوگی؟ نہیں. اور اگر آگے آنے والا معمول منصوب یا مجرور ہو تو صفت کے صیغے میں کیا ہوگی؟ ضمیر ہوگی. اب آپ بتلاتے جائیے، الحسن وجہو، الحسن میں ضمیر ہے؟ نہیں ہے، کیونکہ آگے وجہو کیا رہا ہے؟ مرفوع، اور وجہو کے ساتھ البتہ ایک ضمیر ملی ہوئی ہے. تو الحسن، صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ الحسن میں کوئی ضمیر ہے اور وجہو میں ایک ہے، کیا ہے؟ تو الحسن وجہو، اس سارے مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن. بھائی ایک ہی چاہیے. آگے دیکھیں بھائی، اسی کے نیچے الحسن وجہو، جی الحسن کے اندر ضمیر ہے، جی ضمیر ہے، کیونکہ آگے یہ کسی کو رفع نہیں دے رہی، اور وجہو میں بھی ضمیر ہے، جی. تو کتنی ضمیریں آ گئیں الحسن وجہو میں؟ دو. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ یہ حسن ہوئی، دو ضمیریں. الحسن وجہی، اس کے بارے میں تو میں آپ کو بتلا چکا ہوں، یہ صورت کیا ہے؟ ممتنع ہے. اگلی سطر میں آگے بھائی دیکھیے، الحسن الوجہ، الحسن کے اندر ضمیر ہے؟ جی. الحسن میں کوئی ضمیر؟ الوجہ میں کوئی ضمیر ہے؟ اس کے ساتھ ہی کوئی ضمیر ملی ہوئی نہیں، لہذا یہ کون سی صورت ہوئی؟ مجموعے میں کوئی ضمیر نہیں، لہذا یہ صورت قبیح ہوئی. کیا ہوئی بھائی؟ عائد چاہیے تھا یا نہیں چاہیے تھا؟ عائد آیا، تو لہذا یہ صورت قبیح ہے. الحسن میں بھی ضمیر نہیں، الوجہ کے ساتھ بھی کوئی ضمیر نہیں. نیچے والی صورت، الحسن الوجہ، الحسن میں ضمیر ہے؟ جی ہے. اور الوجہ میں نہیں. تو الحسن الوجہ مجموعے کے اندر کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن. الحسن الوجہ، بھائی وجہون چہرے کو کہتے ہیں، آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا؟ بھائی یہ ہا کوئی ضمیر ہے جو ساتھ ہے؟ یہ تو کلمے کا حرف ہے اپنا اصلی، وجہون چہرے کو کہتے ہیں، تو یہ ہا جو ساتھ ہے یہ تو حرف اصلی ہے، کلمے کا جز ہے مولانا، اور اس کے ساتھ کبھی ضمیر ملتی ہے وجہو ہو، یہ ہا کے ساتھ، وجہون کے ساتھ کیا ہوئی؟ ایک ضمیر اور مل گئی. تو وجہو ہو یہ اس میں ایک ضمیر ہے، الوجہو میں کوئی ضمیر ساتھ ملی ہوئی ہے؟ وجہون کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے؟ نہیں. تو پتا چلا جو وجہو ہے اس کے ساتھ ایک ضمیر ہے، الوجہ میں کوئی ضمیر نہیں، اور وجہون کے ساتھ بھی کوئی ضمیر نہیں.
ساروں کا یہ تینوں کا آپ کو بتا دیا. اب رہ گیا صرف الحسن. الحسن میں ضمیر ہے یا ضمیر نہیں اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ اس کے آگے والے معمول کو دیکھ لو. اگر اس کا معمول آگے اس پر رفع آ رہا ہے تو پھر اس الحسن میں ضمیر نہیں ہوگی. اگر آگے معمول پر کیا آ رہا ہے؟ نصب یا جر آ رہا ہے تو الحسن کے اندر بھی کیا ہوگی؟ ضمیر ہوگی، کیونکہ اس کے لیے فاعل چاہیے اور کوئی فاعل، اور فاعل کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. تو آگے کوئی مرفوع تو آ نہیں رہا، معلوم ہوا اس کا فاعل اسی کے اندر ضمیر ہے بھائی. اور اگر آگے مرفوع آ رہا ہو معلوم ہوا وہ اس کا فاعل ہے، اب اس کے اندر کوئی ضمیر موجود نہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو الحسن الوجہ، اب آپ بتلائیے یہ کون سی صورت ہے بھائی؟ یہ احسن ہے. کیسے پتا چلا آپ کو؟ الحسن کے اندر کیا ہے؟ ضمیر ہے. کیسے پتا چلا؟ آگے آنے والا معمول مرفوع نہیں، اور جب وہ مرفوع نہ ہو تو الحسن میں کیا ہوتی ہے؟ ضمیر. اور الوجہی کے ساتھ کوئی ضمیر ہے نہیں، تو الحسن الوجہی مجموعے کے اندر ایک ضمیر ہوئی اور ہمیں چاہیے بھی ایک تھی، تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن. آگے دیکھیے مولانا اگلی تین صورتیں. الحسن وجہن، بتلائیے الحسن میں ضمیر ہے؟ جی ضمیر، کیونکہ آگے معمول کیا رہا ہے؟ مرفوع، تو اس میں ضمیر نہیں. اور وجہن کے ساتھ کوئی ضمیر ہے نہیں، تو الحسن وجہن کے مجموعے میں کوئی ضمیر آئی تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ کبھی. آگے نچلی صورت دیکھیے. الحسن وجہن، الحسن میں ضمیر ہے؟ ضمیر ہے، کیونکہ آگے اس کا مرفوع کوئی نہیں آ رہا. اور وجہن کے ساتھ کوئی ضمیر جڑی ہوئی ہے؟ اس کے ساتھ کوئی ضمیر نہیں جڑی ہوئی. تو الحسن وجہن کے مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن. اگلی صورت دیکھیے. الحسن وجہن، الحسن یہ صورت تو بتلایا تھا ممتنع ہے، اس لیے کہ معرفہ کی اضافت کس کی طرف ہو گئی؟ نکرہ کی طرف. جی آپ وہ دوسری طرف آئیے. جی صفت جو الف لام سے خالی ہے، حسن وجہہ، جی حسن میں کوئی ضمیر ہے؟ نہیں. اور وجہہ کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے؟ اس کے ساتھ ایک ضمیر ملی ہوئی ہے. تو حسن وجہہ پورے مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک آئی. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن. اور اسی طرح حسن وجہہ، جی حسن میں کوئی ضمیر ہے کیونکہ آگے مرفوع نہیں آ رہا. اور وجہہ کے ساتھ بھی کیا ہے؟ ایک ضمیر ہے. تو حسن وجہہ پورے مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ دو. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ حسن ہوئی. اور تیسری صورت حسن وجہہ، تو حسن وجہہ حسن میں کوئی، یہ اس میں تو اختلاف ہے، آپ کو بتلایا تھا. کیا بتلایا تھا؟ اختلاف کے اضافت کی وجہ سے ضمیر کو گرنا چاہیے تھا، اعلیٰ درجے کی تخفیف آنی چاہیے تھی، لیکن وہ نہیں گری، تو یہ اختلاف ہے. اگلی صورتوں میں آئیے. حسن الوجہ بھائی، حسن تو حسن الوجہ، اس میں حسن میں ضمیر ہے؟ جی کوئی ضمیر نہیں. الوجہ کے اندر جی اس میں بھی کوئی ضمیر نہیں. تو حسن الوجہ پورے مجموعے میں کوئی ضمیر آئی تو لہذا یہ کون سی صورت ہوئی؟ کبھی ہوئی. نچلی صورت دیکھیے. حسن الوجہ، حسن میں کوئی ضمیر ہے؟ ایک ضمیر اس میں ہے. الوجہ کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے؟ نہیں. تو حسن الوجہ کے مجموعے میں کتنی ضمیریں بلائیں؟ ایک ضمیر آئی. تو لہذا یہ صورت کون سی ہوئی؟ احسن ہوئی. اسی طرح حسن الوجہ کے اندر کوئی ضمیر ہے؟ ضمیر ہے. اور الوجہ میں اس میں کوئی ضمیر نہیں. تو حسن الوجہ مجموعے کے اندر کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک ضمیر آئی. تو یہ کون سی صورت ہے؟ احسن ہے. اگلی دیکھیے صورتیں. حسن وجہن، حسن میں کوئی ضمیر ہے؟ نہیں. وجہن کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے؟
نہیں ملی ہوئی، تو یہ حسن ان وجہ ان کے مجموعے میں کوئی ضمیر نہیں آئی، تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ قبی. آگے دیکھیے حسن ان وجہ، حسن ان میں کوئی ضمیر ہے؟ ضمیر ہے. اور وجہن کے میں؟ وجہن میں ضمیر نہیں. تو حسن ان وجہن مجموعے کے اندر کتنی ضمیریں آ گئیں؟ ایک آئی. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن ہوئی. اگلی صورت دیکھیے حسن وجہن، حسن میں ضمیر ہے؟ ضمیر ہے. اور وجہن میں ضمیر ہے؟ اس کے ساتھ کوئی ضمیر نہیں ملی ہوئی. تو حسن وجہن کے مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن ہوئی. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پھر دیکھیے الحسن وجہہ، الحسن وجہہ میں اب کتنی ضمیر؟ الحسن میں ضمیر ہے؟ ضمیر نہیں. اور وجہہ کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے؟ اس کے ساتھ ضمیر ملی ہوئی ہے. تو الحسن وجہہ مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ احسن ہوئی. نچلی صورت دیکھیے الحسن وجہہ، الحسن میں ضمیر ہے؟ الحسن میں ضمیر ہے. اور وجہہ کے ساتھ کوئی ضمیر ہے؟ اس کے ساتھ بھی ضمیر ہے. تو الحسن وجہہ مجموعے میں کتنی ضمیریں آئیں؟ دو. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ حسن ہوئی. چلیے جی اب آئیے کتاب پر بھائی. وتقسیم مسائلها ان تكون الصفة باللام او مجردة، اور اس کے صفت مشبہ کے مسائل کی تقسیم جو ہے وہ یہ ہے کہ ان تكون الصفة باللام او مجردة، کہ صفت یا تو لام کے ساتھ ہوگی یا مجردة یا لام سے خالی ہوگی. اور پھر تو یا تو صفت مثلا الحسن ہوگی لام کے ساتھ، یا کیا ہوگی؟ وہی نقشہ ذہن میں رکھیں بھائی. وہ معمول ہوا، اور اس کا معمول جو ہے مضافن، یا تو کیا ہوگا؟ مضاف. اور وہ کیا صورت تھی؟ وجہہ مضاف تھا. اور باللام، یا کس کے ساتھ ہوگا؟ لام کے ساتھ. اور وہ کیا صورت تھی؟ الوجہ. اور مجردن عنہما، یا اضافت اور لام دونوں سے خالی ہوگا، اور وہ کیا صورت تھی؟ وجہ ان کی. فہذہ ستۃن، تو یہ کل کتنے ہو گئے؟ چھ. کیونکہ صفہ تین ایک معرب باللام والے کی صورت میں آئیں گے، اور تین کس کی صورت میں آئیں گے؟ بغیر الف لام والے میں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ صفت معرب باللام ہو تو معمول یا مضاف ہوگا، یا الف لام کے ساتھ ہوگا، یا دونوں کے علاوہ ہوگا. تو یہ تین صورتیں. اور صفت بغیر الف لام کے ہو تو بھی اس میں بھی یہ تین صورتیں، تو کتنی ہو گئیں؟ چھ. والمعمول فی کل واحد منہا مرفوع ومنصوب ومجرور، اور معمول ان میں سے ہر ایک کا جو ہے یا تو مرفوع ہوگا، یا منصوب ہوگا، یا مجرور. کیسے؟ مثلا الحسن وجہہ، الحسن وجہہ، الحسن وجہہ. تو یہ مرفوع ہوگا یا منصوب یا مجرور. فارت تو چھ صورتیں، ہر ایک کی تین تین ہوئی، کتنے ہو گئیں؟ اٹھارہ. فارت ثمانیت عشر، تو مسائل کتنے ہو گئے؟ اٹھارہ ہو گئے. فرفع علی الفاعلیتی. اچھا اب آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ بھائی بعض صورتوں میں صفت کے آگے آنے والا اسم کیا ہوتا ہے؟ معمول کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. بعض اوقات منصوب، بعض اوقات مجرور. یہ رفع کیوں آتا ہے؟ یہ نصب کیوں آتا ہے؟ یہ جر کیوں آتا ہے؟ وجہ بتا رہے ہیں. کہتے ہیں یہ جو آگے رفع آئے گا وہ فاعل ہونے کی بنا پر آئے گا. کس بنا پر؟ یہ جو اسم ہے آگے، یہ صفت کے لیے فاعل بن رہا ہے. تو الحسن الوجہ، یہ الوجہ پر رفع کیوں آیا؟ کہ یہ الحسن کے لیے کیا بن رہا ہے؟ فاعل. اور کبھی نصب آئے گا، بھائی یہ نصب کیوں آئے گا؟ بھائی یاد رکھو آپ نے کیا پڑھا تھا جی؟ بھائی الحسن الوجہ یہ نصب کیوں آئے گا جی؟ مفعول ہونے کی بنا پر؟ نہیں بھائی. آپ نے پڑھا ہے یا نہیں کہ صفت مشبہ کس فعل سے بنتی ہے؟
فعل لازم سے بنتی ہے، اور فعل لازم کا کبھی مفعول آتا ہے تو فعل لازم کا مفعول نہیں، اور صفت بھی عمل کرتی ہے فعل کی طرح، تو اس کا بھی کوئی مفعول نہیں آنا چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں یہ نصب تو دیتی ہے، پھر کہتے ہیں بھائی اس صورت میں اب دیکھو وہ معمول جس کو اس نے نصب دیا معرفہ ہے یا نکرہ؟ کبھی معرفہ ہوگا کبھی، جیسے الحسن الوجہ یہ کیا ہے؟ الوجہ معرفہ ہے. اور کبھی ہوگا الحسن وجہن، یہ وجہن کیا ہے؟ نکرہ. تو جس کو آگے صفت نصب دے رہی ہے وہ کبھی معرفہ ہوگا کبھی نکرہ. اگر معرفہ ہے تو یہ منصوب ہوگا بنا بر شبیہ مفعول ہونے کے، کس وجہ سے؟ اس کو مفعول نہیں کہنا بلکہ اس کو کیا کہیں گے؟ شبیہ مفعول. مفعول اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ صفت مشبہ ہے اور اس کا تو مفعول نہیں ہے، تو فعل لازم سے بنتی ہے اور فعل کی طرح عمل کرتی ہے، اور فعل لازم کا تو مفعول نہیں آتا تو اس کا بھی مفعول نہیں آنا چاہیے، لیکن یہ نصب تو دیتی ہے تو پھر ہم اس کو مفعول نہیں کہتے. کیا کہتے ہیں؟ شبیہ مفعول یا شبہ مفعول کہتے ہیں، یعنی یہ مفعول کے مشابہ ہے. کس کے؟ یہ کب کہیں گے؟ جب اس کا معمول کیا ہو؟ معرفہ ہو، منصوب ہو اور معرفہ ہو. تو کیا کہیں گے؟ یہ منصوب ہے کس بنا پر؟ شبہ مفعول ہونے کی بنا پر. اور اگر یہ منصوب ہو کس بنا پر؟ نکرہ ہونے کی بنا پر، جیسے الحسن وجہن، تو اس صورت میں کہیں گے یہ تمیز ہونے کی بنا پر منصوب ہے. کس بنا پر؟ تمیز واقع ہو رہا ہے، تو تمیز بھی نکرہ ہوتی ہے. تمیز بھی کیا ہوتی ہے؟ نکرہ ہی ہوتی ہے، معرفہ کبھی نہیں آ سکتی. تو ہم نے تو اس معرفہ جو تھا اس کو بھی تمیز ہم بنا دیتے، لیکن وہاں کیا ہے؟ معرفہ کبھی تمیز آتی نہیں. تو نکرہ کو تو ہم کہتے ہیں یہ تمیز ہونے کی بنا پر منصوب ہے، اور معرفہ میں اب ہمیں پھر کیا کہنا پڑتا ہے؟ مجبوراً شبہ مفعول ہونے کی بنا پر منصوب ہے. اور جب یہ جر دے گی صفت تو وہ جر کس بنا پر دے گی؟ اضافت کی بنا پر. یہی بات کر رہے ہیں، فرفع علی الفاعلیت، تو رفع کس بنا پر ہوگا؟ فاعل ہونے کی بنا پر. والنصب علی التشبیہ بالمفعول فی المعرفۃ، اور نصب تشبیہ بالمفعول کی بنا پر ہوگا فی المعرفۃ، کس کے اندر؟ معرفہ میں. وعلی التمیز فی النکرۃ، اور تمیز ہونے کی بنا پر ہوگا کس کے اندر؟ نکرہ میں. والجر علی الاضافۃ، اور جر کس بنا پر ہوگا؟ اضافت کی بنا پر ہوگا. وہ تفصیلها، اور ان مسائل کی تفصیل یہ ہے، حسن وجہه اسی پر رفع نصب جر تینوں پڑے، حسن وجہه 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 ثلاثۃ، کتنے ہیں؟ تین ہیں. وکذلک، اور اسی طرح، حسن الوجہ اور الوجہ، یہ بھی کتنے ہو گئے؟ تین. اسی طرح حسن وجہن وجہن وجہن، یہ بھی کتنے ہو گئے؟ تین. الحسن وجہہ وجہہ وجہہ، یہ بھی کتنے ہوئے؟ تین. الحسن الوجہ الوجہ الوجہ، یہ بھی کتنے ہو گئے؟ تین. آگے الحسن وجہن وجہن وجہن، یہ بھی کتنے ہوئے؟ تین ہو گئے. تو میں نے آپ کو پورا نقشہ آپ سے اسی لیے بنوایا تاکہ ہر ایک صورت واضح ہو جائے. اثنان منہا ممتنعانی، دو صورتیں ان میں سے کیا ہیں؟ ممتنع ہیں. الحسن وجہہ اور الحسن وجہن. الحسن وجہہ یہ ممتنع ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ اضافت لفظی ہے، اور اضافت لفظی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تخفیف. اور یہاں کسی قسم کی کوئی تخفیف نہیں آئی، لہذا الحسن وجہہ جائز نہیں. نہ تنوین گری اور نہ مضاف کے آخر سے ضمیر گری. اور الحسن وجہن یہ بھی جائز نہیں، کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر تو عکس کیا گیا، ہونا تو یہ چاہیے تھا نکرہ کی اضافت معرفہ کی طرف ہو، لیکن یہاں کیا ہے؟ معرفہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہے. واختلف فی حسن وجہہ، اور حسن وجہہ کے اندر کیا کیا گیا ہے؟ اختلاف. بعض علماء کہتے ہیں یہ قبیح ہے، صرف ضرورت شعری کی بنا پر جائز ہے. بعض کیا کہتے ہیں؟ مطلقاً یہ ویسے ہی، جو اس کو قبیح قرار دیتے ہیں وہ اس کی وجہ یہ بتلاتے ہیں کہ یہاں تنوین کا تخفیف
یہ اضافت لفظی ہے. حسن وجہ ہی کیا ہے اضافت ہے, اور اضافت لفظی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تخفیف کا. اور تو لہذا یہاں پر تخفیف کیا ہے؟ تخفیف کا ایک ادنا درجہ ہے کہ صرف تنوین گرے, اور تخفیف کا ایک اعلیٰ درجہ ہے کہ اس آگے مضاف کے آخر سے ضمیر بھی گر جائے. تو جب تخفیف کا اعلیٰ درجہ یہاں ممکن تھا اور صرف ادنا درجے پر اکتفا کیا گیا, تو لہذا یہ کیا ہے؟ قبیح ہے. کیا ہے؟ جائز تو ہے, کیونکہ کچھ نہ کچھ تخفیف تو آ گئی ہے, وہ بھی مانتے ہیں, لیکن چونکہ اعلیٰ درجہ جب ممکن تھا تو اعلیٰ درجے پر کو حاصل کرنا چاہیے تھا اور وہ نہیں ہوا, تو لہذا یہ صورت کیا ہے؟ جائز ہے مگر قبیح ہے. جبکہ دوسرے جو کہتے ہیں جائز ہے کوئی قبیح نہیں, وہ کہتے ہیں بھئی تخفیف آ گئی یا نہیں آ گئی, آپ ہمیں یہ بتائیں. تخفیف آ گئی کسی نہ کسی درجے میں بھی آ گئی, بس یہ جائز ہو گیا. کیا ہے؟ تنوین گر گئی, حسن وجہی ہی حسن سے تنوین گر گئی. والبواقی, اور باقی جو ہیں, ما کان فیہ ضمیر واحد منہا, جس کے اندر ایک ضمیر ہو ان میں سے, احسن وہ کیا ہے؟ احسن. وما کان فیہ ضمیرانی, اور وہ جس کے اندر دو ضمیریں ہوں, حسن وہ کیا ہے؟ حسن. وما لا ضمیر فیہ قبیح, اور جس کے اندر کوئی ضمیر نہیں وہ کیا ہے؟ قبیح ہے. پتہ کیسے چلے گا کہ ضمیر صفت کے صیغے میں ضمیر ہے یا ضمیر نہیں؟ صاحب کافیہ خود بتلا رہے ہیں, ومتا رفعت بها, جب اس کے ذریعے آپ رفع دیں, آگے آنے والے اسم کو کیا دیں, معمول کو کیا دیں, رفع دیں, فلا ضمیر فیہا, تو اس صفت کے اندر کوئی ضمیر نہیں ہوگی. فہی اکل فعلی, تو پھر یہ کس کی طرح ہوگی؟ فعل کی طرح. کس کی طرح؟ فعل. بھائی فعل میں آپ نے ضابطہ پڑھا ہے کہ جب فاعل آگے اس میں ظاہر آ جائے, فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مفرد رکھتے ہیں. کیا رکھتے ہیں؟ مفرد. ضربا زیدن, ضربا الزیدانی, ضربا الزیدون. فاعل چاہے مفرد ہو, چاہے تثنیہ ہو, چاہے جمع ہو, جب فاعل اس میں ظاہر آ رہا ہو, فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مفرد. تو صفت کا صیغہ بھی جب اس کے آگے کوئی مرفوع آ رہا ہو, کیا رہا ہو؟ اس کے اندر ضمیر نہیں, اور آگے آنے والا مرفوع کیا ہوگا؟ اس کا فاعل. اور تو وہ فاعل ہوا اس میں ظاہر, فاعل کیا ہوا اس میں, اور جب اس میں ظاہر فاعل ہو تو فعل کو کیا رکھتے ہیں؟ مفرد. تو صفت کو بھی کیا رکھیں گے؟ مفرد. چاہے وہ فاعل جو اس میں ظاہر ہے وہ واحد ہو, تثنیہ ہو یا جمع ہو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو, یعنی اگر اس کے ذریعے آپ رفع نہ دیں, آگے آنے والا معمول کیا ہو؟ مرفوع نہ ہو, منصوب ہو یا مجرور ہو, ففیہا ضمیر الموصوفی, تو پھر اس کے اندر کیا ہوگی؟ موصوف کی ضمیر ہوگی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ فَتُؤَنَّسُ وَتُثَنَّى وَتُجْمَعُ, پھر اس کو مؤنث بھی لائیں گے, تثنیہ بھی لائیں گے اور جمع بھی لائیں گے. پھر کیا کریں گے؟ اگر موصوف مؤنث ہے تو پھر اس صفت کو بھی, بھائی جب اس کے اندر ضمیر ہے, بھائی کیا ہے؟ ضمیر ہے, تو اس ضمیر نے کس کی طرف لوٹنا ہے؟ موصوف کی طرف. کس کی طرف لوٹنا ہے؟ موصوف کی طرف. تو یہ ضمیر موصوف کے مطابق ہونی چاہیے. اگر موصوف مفرد ہے تو ضمیر بھی کون سی لائیں گے؟ مفرد. موصوف تثنیہ ہے تو ضمیر بھی کون سی لائیں گے؟ تو موصوف جمع ہے تو ضمیر بھی کون سی لائیں گے؟ جمع کی لائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا میں کہتا ہوں زید حسن الوجہ, زید حسن الوجہ, زید مفرد ہے مذکر ہے, اور حسن آگے کسی کو رفع دے رہا ہے نہیں, تو اسی کے اندر کیا ہوئی؟ ضمیر ہوئی. تو وہ ضمیر زید کے مطابق ہونی چاہیے, اور زید ہے مفرد مذکر, تو حسن ان کے اندر بھی کون سی ضمیر ہے؟ مفرد مذکر. تو میں نے حسن الوجہ کہا. اگر اب میں ہند کی بات کروں تو یوں کہوں گا ہندن حسنت الوجہ, ہندون. دیکھو ہندون ہے مؤنث مفرد, تو حسانہ نے آگے الوجہ کو کوئی رفع دیا ہے نہیں, تو اسی کے اندر اب کیا نکالنی پڑے گی؟ ضمیر نکالنی پڑے گی, اور ضمیر پھر مطابق ہوگی. واحد مؤنث کی ضمیر حسن میں ہے یا حسانت ان میں ہے؟ حسانت ان میں. کیا کہیں گے؟ ہندون حسانت الوجہ. مثلا میں تثنیہ لاتا ہوں, الزیدانی, کیا آنا چاہیے؟ صفت بھی کیا لائیں گے؟ تثنیہ. حسنانی الوجہ, پھر نون اضافت سے گر گیا تو کیا کہیں گے؟
حسن الوجه، الزیدانی حسن الوجه. تو دیکھو تثنیہ کے لیے میں کیا لایا، صفت بھی تثنیہ کی لایا، کیونکہ اس کے اندر کیا ہے، حسن الوجه. آگے کوئی مرفوع آ رہا ہے؟ مرفوع نہیں آ رہا، تو حسنا کے اندر کیا ماننی پڑے گی؟ ضمیر. اور یہ ضمیر کس کی طرف لوٹے گی؟ موصوف کیا تھا؟ الزیدانی تثنیہ. تو لہذا اس کے اندر کیا لائیں گے؟ تثنیہ و صیغہ لائیں گے. تو حسن الوجه، میں نے حسن الوجه نون اضافت سے گر گیا. بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں؟ اگر موصوف ہو جمع، الزیدون حسن الوجه، سمجھ میں، موصوف سے مراد ہے متصف ہونے والا، ورنہ تو یہ مبتدا خبر ہے. کیا ہے؟ الزیدون حسن الوجه. اصل میں کیا تھا؟ حسنون الوجه. حسنون ال سے نون کیا ہوا؟ اضافت کی وجہ سے گر گیا. بھئی حسنون جمع میں کیوں لایا؟ اس لیے کہ حسن نے آگے کسی کو رفع دیا ہے، رفع جب نہیں دیا تو اس کے اندر کیا ماننا پڑے گا؟ لازمی بات ہے ضمیر. اور جب ضمیر نکالیں گے تو صاحب کافیہ نے بتایا تھا اس کو مؤنث بھی لائیں گے، تثنیہ بھی لائیں گے، جمع بھی، جیسا موصوف ہو اس کے مطابق لائیں گے. اور موصوف تو یہاں پر اس کا کیا ہے؟ جمع ہے. تو صفت بھی کون سی میں لایا؟ جمع کی. تو الزیدون حسن الوجه، سمجھ میں آیا؟ تو واسم الفاعل والمفعول غیر المتعدیین مثل الصفت فی ما ذکر، جی. اور اسم فاعل اور اسم مفعول، وہ اسم فاعل اور وہ اسم فاعل اور اسم مفعول غیر المتعدیین، اس حال میں کہ دونوں متعدی نہ ہوں. مثل الصفت، وہ بھی کس کے مثل ہیں؟ صفت مشبہ کے مثل ہیں، اس کی طرح ہیں. فی ما ذکرہ، ان مسائل میں جو ذکر ہوئے، ان مسائل میں جو، بھئی صفت مشبہ میں جو 18 مسئلے ذکر ہوئے، اس میں فاعل جو متعدی نہ ہو، اس میں مفعول جو متعدی نہ ہو، وہ بھی اسی کی طرح ہوں گے. وہ بھی کیا ہوں گے؟ بھئی آپ نے پڑھا یا نہیں، فعل کبھی لازم آتا ہے اور کبھی فعل کیا آتا ہے؟ متعدی آتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو جس اگر فعل لازم تھا تو اس سے جو اس میں فاعل بنے گا وہ بھی کیا ہوگا؟ لازم کی طرح عمل کرے گا، صرف فاعل کو چاہے گا، مفعول کو. لیکن اگر فعل متعدی تھا، مفعول کا بھی تقاضا کر رہا ہے، تو اس سے بننے والا اس میں فاعل جو ہے وہ فاعل کے ساتھ ساتھ وہ بھی کس کا تقاضا کرے گا؟ مفعول کا بھی تقاضا کرے گا. سمجھ میں آئے؟ تو وہ اس میں فاعل کہہ رہے ہیں، ایسا اس میں فاعل جو مفعول کا تقاضا نہ کرے، یعنی متعدی نہ ہو، لازم ہو، اس کا بھی یہی حکم ہے. جیسے اس کے 18 مسائل تھے، اس کے بھی 18 اسی طرح مسائل ہوں گے. اور اسی طرح اس میں مفعول بھی وہ جو متعدی نہ ہو، جو متعدی. آپ کہیں گے یہ کیا مانا اس میں مفعول متعدی نہ ہو؟ بھئی دیکھیے، بھائی میں نے کہا ضرب زید عمرا، ضرب زید عمرا، جی، زید نے عمر کی پٹائی کی، زید نے کیا کیا ہے؟ عمر کی، جی. اب اسی سے معلوم ہوا یہ فعل متعدی ہے، اور کتنے مفعول چاہتا ہے؟ ایک، دو یا تین؟ ایک مفعول چاہتا ہے، ایک مفعول. اب اس سے ذرا اس میں فاعل بناؤ، زیدن ضاربن عامرن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو ضاربن اسی سے بنا ہے، لہذا یہ ایک فاعل چاہے گا اور ایک مفعول، اور آگے عامرن کو یہ نصب دے رہا ہے. اب یہ تو تھا فاعل کی صورت میں، جب مفعول بنایا جائے، ضربا زیدن عامرن تھا بھائی فعل، ضربا زیدن. اب میں ضربا کہتا ہوں تو کیا کروں گا؟ ضربا زیدن تھا فاعل اور عمرن کیا تھا؟ عمرن مفعول تھا. اب جب میں ضربا کہوں گا تو فاعل کو تو ختم کرو، زیدن کو تو ذکر ہی نہیں، آگے عمرن جو مفعول تھا اس کو کیا بنا دوں گا؟ نائب فاعل. کیا کہوں گا؟ ضربا عمرن. کیا کہوں گا؟ ضربا عمرن. تو اب اسی سے جب کیا بنا؟ مفعول بنا.
تو مضروب، یہ مضروب کون ہے مولانا؟ عمر ہے. کون ہے؟ عمر ہے. تو آگے یہ اسم مفعول، یہ جو اسم مفعول ہے یہ غیر متعدی ہے، اس لیے کہ اس کے آگے کوئی اس کا مفعول نہیں آ رہا. صورت سمجھ میں آئی؟ لیکن بعض اوقات کبھی مفعول آتا ہے. کیا آتا ہے بھائی؟ جیسے آتا، اعطیت زیدن درہمن، میں نے زید کو کیا دیا؟ درہم. آتا کتنے مفعول چاہتا ہے؟ دو مفعول چاہتا ہے. تو جب میں اس سے فعل مجہول بناؤں گا تو ایک کو تو کیا بنا دوں گا؟ نائب فاعل، اور دوسرا تو اسی طرح مفعول کا مفعول رہے گا. مفعول رہے گا یا نہیں بھائی؟ اسی طرح مفعول رہے گا. تو اس سے جب اس میں مفعول بھی بنائیں گے تو ایک تو اس کے لیے کیا آئے گا؟ نائب فاعل. اور ایک اس کے لیے آگے کیا آئے گا؟ مفعول آئے گا. جیسے مثال کل گزری تھی سبق میں، جیسے زید معطن غلامہ درہمن. امسی کو ختم کر دیں بھائی، امسی کو کیا کریں ورنہ تو عمل نہیں کرے گا. یہ زید معطن کے دیا گیا ہے، کون دیا گیا ہے؟ پہلے تھا زید معطن غلامہ درہمن، اس میں فاعل بناؤ. زید کیا ہے؟ عطا کرنے والا ہے. غلامہ کس کو؟ اپنے غلام کو. کیا عطا کرنے والا ہے؟ درہمن، ایک درہم عطا کرنے والا ہے. تو معطن نے کتنے مفعول چاہے؟ دو. ایک غلامہ مفعول اس کے لیے بنا اور دوسرا درہمن اس کے لیے مفعول بنا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور جب اب ہم اسے اس میں مفعول بنا لیں معطن، تو ایک کو تو کیا بنا دیں گے اس کے لیے؟ نائب فاعل. معطن غلامہ، اور آگے درہمن تو اسی طرح منصوب آئے گا. تو یہ دیکھو وہ اس کے لیے اس میں مفعول کے لیے وہ مفعول ہے. درہمن کیا ہے؟ اس میں مفعول کے لیے. تو دو مفعول تھے، ایک نائب فاعل بن گیا، دوسرا اسی طرح مفعول کا مفعول باقی ہے. تو یہ جو اس میں مفعول ہے یہ متعدی ہے. یہ کیا ہے؟ معطن غلامہ درہمن. مفعول کو نصب دے رہا یا نہیں دے رہا؟ تو وہ اس میں مفعول جو ایسے فعل سے بنا ہو جو ایک ہی مفعول چاہتا تھا وہ تو غیر متعدی ہوگا، اور وہ اس میں مفعول جو ایسے فعل سے بنا ہو جو دو یا دو سے زیادہ مفعول چاہتا تھا وہ متعدی ہوگا. وہ کیا ہوگا؟ متعدی ہوگا. تو صاحب کافیہ بتلا رہے ہیں وہ اس میں فاعل اور اس میں مفعول جو دونوں متعدی، جو متعدی نہ ہوں، ان کا حکم بھی کس کی طرح ہے؟ صفت کی طرح ہے، ان مسائل کے اندر جو ذکر ہوئے. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.